محمد وہ ہے جو خدائی کا انتظام کرے, کعبہ وہ ہے جس کو سجدہ خاص عوام کرے, مگر علی وہ اللہ جس کو کعبائی خود سلام کرے. سخی در حسین جو سخی با سخی دل حسین جو جتے کمینا ہے کان تخت چھڑے تابے تھیا بلی سمیجت سلطان جاؤ کماؤے قلبی جے کے در دربان انلت احسان انمیات ہی مامد عمر دراز تیری اللہ نغبان ہوئی عمر دراز تیری تیرا تخت سلامت تخت سلامت بخت بلند تیرا